مستقیم احمد عرب شریف سے انہوں نے سوال عرض کیا ہے کہ عورت کے انتقال کے بعد کیا اس کا شوہر اس عورت کے لیے نامحرم ہو جاتا ہے؟ کیا وہ اپنی مرحومہ کو دیکھ اور چھو نہیں سکتا؟ جواب عنایت فرما دیں. مرد اپنی عورت کا چہرہ بھی دیکھ سکتا ہے اور چھونے کے بارے میں تو ظاہر سی بات ہے کہ عورت کو غسل عورت ہی دے گی تو مرد کے چھونے کا کیا سوال. ہاں جو لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ شوہر کندھا نہیں دے سکتا ہے, یہ فتاوی رضویہ وغیرہ میں سختی کے ساتھ اس کا انکار کیا گیا ہے کہ جب اور لوگ کندھا دے سکتے ہیں, بہت سارے اجنبی ہوتے ہیں اس میں, تو شوہر بھی کندھا دے سکتا ہے. لہذا شوہر عورت کو انتقال کے بعد کندھا بھی دے سکتا ہے اور اس کو دیکھ بھی سکتا ہے یعنی چہرہ, اور اگر اس کے محارم اتارنے میں نہ ہو تو شوہر بھی اتار سکتا ہے. باقی باتیں جو لوگوں میں مشہور ہیں کہ عورت نہ دیکھ سکتا ہے نہ چھو سکتا ہے نہ کندھا اتار وہ نہ جنازے میں کندھا دے سکتا ہے, یہ محض جہالت کی باتیں ہیں, اس پر عمل کرنا جائز نہیں.